بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر اسٹوڈنٹس، السلام علیکم. میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے اور کووڈ-19 کی وجہ سے اپنے اپنے گھروں میں مقیم ہوں گے. آج سے ہماری آن لائن کلاسز کا اجرا ہو چکا ہے اور آج میں آپ کو بزنس آئی ٹی ڈی کم پارٹ 2 کی بک کے بارے میں اور اس کے سلیبس، پیپر پیٹرن اور کچھ مارکس ڈویژن کے حوالے سے ہم آج ڈسکس کریں گے. تو سب سے پہلے آپ لوگ سامنے اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے کہ بزنس آئی ٹی پارٹ سیکنڈ، ڈی کم پارٹ سیکنڈ، اس میں آتھر نیم خادم حسین اور محمد ندیم بابر ہیں اور جس کی یہ پبلیکیشنز ہیں نوید پبلیکیشن کی یہ شائع کی ہوئی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ یہ کتاب مارکیٹ سے جلد از جلد خرید لیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آئندہ سے ہم نے اپنی پڑھائی کا آغاز کر دینا ہے. چلیں اب ہم نیکسٹ سلائیڈ پہ موو کرتا ہوں میں. تو سب سے پہلے میں آپ کو پیپر کی سلیبس، اس کا پیٹرن اور اس کی مارکس ڈویژن کے بارے میں ہم آج کچھ ڈسکس کریں گے. سب سے پہلے سلیبس اور اس میں جو ہم میجر کورسز اور ایپلیکیشنز سے مراد کے کمپیوٹر پروگرامز پڑھیں گے. یہ بات یاد رکھیے گا کہ اس کورس میں 90% ہمارا پریکٹیکل ورک ہے. اس پریکٹیکل کو نہ کہ صرف کمپیوٹر پہ کرنا آنا چاہیے بلکہ اس کو سیم سٹیپس کے ساتھ لکھنا بھی آنا چاہیے. سب سے پہلے ایپلیکیشنز میں سے مائکروسافٹ ایکسیس ڈیٹا بیس ہے. اس کے بارے میں اس کے فنڈامنٹلز اور اس کے اندر جو مختلف پوائنٹس ہیں اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے. اس کے بعد دوسرے نمبر پر پاور پوائنٹ ہے، یہ بھی ایک ایپلیکیشن سافٹ ویئر ہے. تیسرے نمبر پر انٹرنیٹ اور ای میل، انٹرنیٹ کی ہسٹری کیا ہے اور انٹرنیٹ کے استعمالات کیا ہیں، انٹرنیٹ میں ای میل اکاؤنٹ کیسے کریٹ کیا جاتا ہے، ای میل کی اٹیچمنٹ کیسے ہوتی ہے، اس کے متعلق ہم پڑھیں گے. اس کے بعد مارکس ریویژن کے حوالے سے کچھ بتاتا چلا جاؤں تو سب سے پہلے اس پیپر کے جو مارکس ہیں، ٹوٹل مارکس وہ 100 ہیں. مارکس تھیوری میں 60 ہیں، مارکس پریکٹیکل میں 40 ہیں. 60 مارکس کی ڈیٹیل میں آگے آپ کو ابھی ڈسکرائب کروں گا. پریکٹیکل 40 نمبر کا ہے، اس کے بارے میں ذرا دھیان سے سن لیں کہ یہ پریکٹیکل جو ہے، یہ پریکٹیکل پیپر آپ کے فائنل ایگزام کے بعد کنڈکٹ ہوتا ہے اور کمپیوٹر لیب میں
कंप्यूटर्स के ऊपर इंटरनल और एक्सटर्नल एग्जामिनर की मौजूदगी में पेपर को कंप्यूटर पर कर कर दिखाना होता है और इसका वाइवा होता है और उस हिसाब से आप तमाम स्टूडेंट्स को नंबर्स अलॉट किए जाएंगे। पीछे जो बात रह गई थी मार्क्स थ्योरी के हवाले से, तो मार्क्स थ्योरी में मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि ऑब्जेक्टिव टाइप जो पेपर है वो आपका 13 नंबर का होता है। सबसे पहले पेपर में आपको यही पेपर ऑब्जेक्टिव का दिया जाता है जो कि 30 मिनट्स का होता है और इसके कुल नंबर 13 होते हैं। इसमें तमाम की तमाम 13 की 13 जो ऑप्शंस हैं वो मल्टीपल चॉइसेस होती हैं। किसी एक को 4 ऑप्शंस में से किसी एक को पॉइंट आउट करना होता है। पेपर पैटर्न जो थ्योरी है 47 मार्क्स का है। इसमें मेन जो सवाल नंबर 2 है थ्योरी इंशाइया पेपर में सेक्शन 1, इसमें जो सवाल नंबर 1 दिया गया हुआ है इसमें मुख्तलिफ 28 27 के करीब आपको शॉर्ट क्वेश्चन दिए गए हैं और इन शॉर्ट क्वेश्चंस में से आपने कोई से 13 सवालात के जवाबात देने हैं। बाज़ दफ़ा वो इस पेपर के अंदर इन शॉर्ट क्वेश्चंस के पोर्शन बना देता है, जैसा कि डेटाबेस मैंने आपको एप्लीकेशन पीछे बताई और पावर पॉइंट एप्लीकेशन मैंने आपको दूसरे नंबर पर बताई है। फिर इंटरनेट का पोर्शन मैंने आपको बताया है। तो इनको कुछ सवाल एक्सेस में से लेकर एक पोर्शन बना देगा, दूसरे नंबर पर पावर पॉइंट में से कुछ सवाल लेकर दूसरा पोर्शन बना देगा और इसी तरह इंटरनेट के पोर्शन में से तीसरा सेक्शन बना देगा। बस दफ़ा ऐसे होता है, लेकिन आपको इन तीनों पोर्शंस में से भी 13 ही मुख्तसर सवालात के जवाबात लिखने होंगे और हर सवाल 2 नंबर का होगा। जैसा कि ये पूरा सवाल 26 नंबर पर मुश्तमिल हो गया। सेक्शन 2 में से 4 सवाल आएंगे और आपने इन 4 सवालों में से कोई से 3 सवालात चूज़ करने होंगे, अटेम्प्ट करने होंगे और उनके जवाबात तहरीर करने होंगे और हर सवाल 7 नंबर का होगा। और इस तरह ये जो पोर्शन है, ये जो सेक्शन है 21 नंबर पर मुश्तमिल होगा। अब ये 60 मार्क्स कैसे बनते हैं? 13 मार्क्स ऑब्जेक्टिव के पेपर में है, 26 नंबर आपके शॉर्ट क्वेश्चंस के हैं और 21 नंबर आपके लॉन्ग क्वेश्चन जो कि सेक्शन 2 में से आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे। अगर हम इन तीनों नंबर्स को कैलकुलेट करें तो ये 60 नंबर का पेपर बनता है। आज मैंने आपको पेपर सिलेबस में जो एप्लीकेशंस प्रोग्राम्स शामिल हैं उनके बारे में और किताब के ऑथर के बारे में और पब्लिशर के बारे में बताया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ये
تمام باتیں اپنے ذہن میں رکھیں گے اور اس پیپر کے پیٹرن کو بتانے کا مقصد وہ یہ تھا کہ آپ اس پیٹرن کے مطابق آلریڈی پہلے سے تیار ہوں اور فائنل ایگزام کے لیے تیاری کریں۔ اب میں اللہ حافظ کہوں گا اور آپ سے اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اپنا کورس وہ سٹارٹ کر چکے ہوں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ نیکسٹ ویڈیو تک مارکیٹ سے کتابیں خرید لیں گے اور پڑھائی کا باقاعدہ آن لائن کلاسز کو ریگولر بیس پہ اٹینڈ کریں گے اور دل جمی کے ساتھ پڑھائی کا آغاز کریں گے۔ اللہ حامی و ناصر۔